بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا ہے دوستو، ٹھیک ہو؟ امید کرسا سارے دوست ٹھیک ہو سن. اچھا دوستو، آج جو ہمارا بازار ہے یہ بجوالا لگا ہے، ماشاءاللہ اپنی ردین پہ بازار لگا ہے. اور ماشاءاللہ جو ہمارے جو اسٹالر ہیں اور جو ہمارے ادھر نائک ہیں جو بازار لگواتے ہیں، مرزا محمد نعیم صاحب، انہوں نے بازار ماشاءاللہ اچھا بڑی ترتیب سے آج لگایا ہے. ماشاءاللہ کافی تمبو وغیرہ لگائے ہیں اور ٹائم پہ بازار 8 بجے لگ گیا تھا، تو تقریباً دوستو 12 بجے بارش آ گئی ہے. تو میں آپ کو وہ کنڈیشن دکھا دیتا ہوں بازار کی. دوستو کبھی کبھی ایسے بھی ہو جاتا ہے، آج کافی دوستوں کا وہ نقصان ہوا ہے، سامان گلا وغیرہ ہو گیا ہے، لیکن وہ بھی آپ کو دکھائیں گے اور ساتھ جو ہمارا سسٹم ہے وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. سامنے ہمارے بیٹھتے ہیں قیصر بھائی، ان کا بھی سامان دکھائیں گے وہ کیا کنڈیشن بنی ہے. آج سارا آپ کو وہ دکھائیں گے بازار کی کنڈیشن، ٹھیک ہے؟ بازار اگر کچے بازار ہوں تو ان میں یہ چیز ہوتا ہے، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. تو دیکھ لیں، ایسے کاروبار بھی ہوتا ہے، کیونکہ ایک ہفتے بعد یہ بازار لگا ہے، وہ بھی بارش آ گیا ہے، 12 بجے تک لگا ہے، 12 بعد یہ سب لے کے بند ہو گیا ہے. پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں پانی پانی ہے. میں دوسری سائڈ پہ کیمرہ کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. یہ بازار ہے، سب سے پہلے جو ہمارا بھائی ہے بلال صاحب، ان کا جو ہے اسٹال ہے برتن کا. تو یہ بلال بھائی ہیں، سامنے ماشاء اللہ بیٹھے ہیں. بازار آپ دیکھیں کتنی خوبصورت جگہ پہ لگا ہوا ہے. یہ بقایا سامان آپ دیکھ لیں، کافی گلا ہو گیا ہے ماشاء اللہ. یہ دیکھ لیں ان کا اسٹال ماشاء اللہ کافی بڑا ہوتا ہے، برتن کا سیٹنگ بہت اچھی لگاتے ہیں. پیچھے آپ دیکھ لیں کتنی پیاری سینری ہے. دوستو بارش کی وجہ سے سارا نظام جو ہے نا ڈسمس ہو گیا ہے. یہ سارے یہ دیکھیں، یہ ہمارے کاکا بھائی ہیں ماشاء اللہ، ان کے ساتھ جو ہے نا. اچھا دوستو، یہ جتنی چیزیں پڑی ہیں یہ بلال بھائی کی پڑی ہیں، ٹھیک ہے؟ ان کا اسٹال ہے، تو بارش کی وجہ سے تھوڑا مسئلہ آیا ہے. یہ دیکھیں بلال صاحب کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ صحیح سے ٹھیک ہے؟ کیسا کام شام؟ یہ ساڈا بھائی ہے، برتن لگانا ہے ساڈے نال، بازار لانا ہے ماشاء اللہ. ان کے پاس ورائٹی بہت اچھی ہے. یہ دیکھیں ہر قسم کا سامان آپ کو، یہ بجوالا بازار لگا ہے. اور ہمارے ساتھ یہ چٹالہ بھی لگاتے ہیں، پنڈی صحت پر بھی لگاتے ہیں، تو ماشاء اللہ ان کے پاس سامان کافی اچھا ہوتا ہے. یہ دیکھیں پیچھے دیکھ سکنی دیکھیں کتنی پیاری ہے. دوستو بارش کی وجہ سے سارا نظام خراب ہو گیا ہے. یہ میرے کاکا بھائی ہیں ماشاء اللہ، تو ان کا اسٹال دیکھ لیں ماشاء اللہ زبردست. یہ دیکھیں ماشاء اللہ کافی پیارا سیٹنگ کرتے ہیں. تو آج جو آپ کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے بازار میں کیا ہوا ہے وہ چیز دکھائیں گے، سیٹنگ کیا ہوا ہے اور کیا کر رہے ہیں سارے دوست. اس کے آگے آ جاتے ہیں دوستو، یہ میرا اسٹال ہے، تو ساتھ یہ دیکھیں. تو یہ ہمارے قیصر بھائی ہیں. قیصر بھائی کیا حال ہے؟ تو یہ دیکھیں کئی کے ساتھ لگے ہیں. سارا یہ پانی دیکھیں، یہ چکر ہے، یہ کچے بازار میں یہ دوستو یہ ہوتا ہے. پکا یہ اسٹال ان کا ماشاء اللہ پہلے نمبر اسٹال ان کا ہوتا ہے. ان کے پاس ورائٹی کافی ہوتی ہے، لیکن آج بارش کی وجہ سے تھوڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. اچھا دوستو، یہ ملک صاحب کا اسٹال ہے، ان کے پاس فینسی بوٹ ہوتے ہیں اور اسکول شوز ہوتے ہیں ماشاء اللہ. ان کا سامان کافی گلا ہو گیا ہے، یہ چیک کریں. تو ابھی یہ کام کر رہے ہیں ماشاء اللہ، بقایا ان کے پاس لینن بھی ہوتا ہے. ملک صاحب کیا حال ہے؟ صحت سے ٹھیک ہے سر جی؟ کام شام کیسا ہے ملک جی؟ آج بارش نال کوئی فرق پیا ہے؟ ٹھیک ہے بہترین اللہ جی. ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ ماشاء اللہ کام اچھا سی، بارش میں تھوڑے مشکلات آئی ہے، لیکن اللہ پاک کرم کر سی ماشاء اللہ. ایک سٹال یہ بھی ہے، ان کی بھی آپ کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں. بارش کی وجہ سے یہ سسٹم بنا ہوا ہے، یہ سارا سامان بند ہو گیا ہے. یہ ہمارے ساتھ بازار لگاتے ہیں، ان کے پاس ورائٹی کافی ہوتی ہے. ایک بھائی کا یہ بھی اسٹال ہے ماشاء اللہ، بارش کی وجہ سے انہیں بھی بہت مشکلات آئی ہے، لیکن اللہ پاک نے بچا لی ہے. تو آگے وہ شاہ نواز صاحب کا اسٹال آ گیا ماشاء اللہ، یہ کپڑے کا کام کرتے ہیں ماشاء اللہ، بڑے دور سے آتے ہیں. تو ان کے پاس دیکھیں کپڑا کتنا زیادہ ہے، تو بڑی مشکل سے انہوں نے اپنا بچایا کیا ہے. یہ دیکھیں سارا کپڑا گلا ہوا ہے، کچھ بچ گیا. کیا حال ہے، بچت ہوگی بھائی؟ چلو تو ان بھائیوں کو کہنا ہے کہ ماشاء اللہ پاک نے بچا لیا ہے. تو نیچے میں آپ کو دکھاتا ہوں بازار کی کیا کنڈیشن ہے، ٹھیک ہے دوستو؟ یہ دیکھیں سارا کپڑا باہر لگے. وہ آپ صاحب کے کپ وغیرہ پڑے ہیں، ان سے ہی پوچھتے ہیں. اچھا دوستو، یہ لیڈی سوٹ بھی ہیں، شاہ صاحب کا اسٹال ہے. شاہ صاحب کدھر گئے ہیں؟ ماشاء اللہ شاہ صاحب کہیں غائب ہو گئے ہیں. یہ ان کا اسٹال ہے، ان کا کپڑے شپڑے پڑے ہیں. اچھا دوستو، یہ سامنے بیٹھے ہیں مرزا نعیم صاحب بھی بیٹھے ہیں. سر کیا حال ہے؟ صحیح سے ٹھیک ہے؟ تو ماشاء اللہ بازار ہمارا بہت اچھا لگا تھا، بارش کی وجہ سے تھوڑا ڈسٹرب ہو گئے. بقایا پیچھے سے آپ کو جگہ دکھاتے ہیں، سینٹر سے بھی دکھاتے ہیں ماشاء اللہ. نیکسٹ جو بازار ہے اس سے بہتر
طریقے سے لگے گا۔ اچھا دوستو، ایک سٹال یہ ہے برتن کا، یہ بھی شاہ نواز کا ہے ماشاء اللہ۔ ان کے پاس بھی ورائٹی کافی ہوتی ہے، بارش کی وجہ سے ان کو بھی بہت تکلیف ہوئی، ابھی پھر یہ سامان لگا رہے ہیں۔ ایک دوستو یہ بھی سٹال ہے، یہ ہمارے بھائی کا ہے، یہ بھی بارش کی وجہ سے بند ہو گیا، ابھی جس کھول رہے ہیں آستہ آستہ سامان۔ بھائی کوئی مشکلات تو نہیں آئی بارش نال؟ بازار سے تھوڑا مسئلہ بن جی، سارے دوستوں نے یہ کہنا ہے کہ بارش نہیں ہوئی تو تھوڑی مشکلات آئی ہے، لیکن فی الحال بازار پھر چالو ہو گیا۔ اچھا دوستو، ایک یہ اسٹال ہے ہمارا ماشاء اللہ، یہ بھی زبردست اسٹال ہے، یہ بارش کی وجہ سے بند ہو گیا تھا لیکن ابھی پھر اسٹارٹ کر دیا۔ ایک اور ہمارا بھائی ہے برتن والا، ان کے برتن کافی گلے ہو گئے ہیں، تو ماشاء اللہ یہ دیکھیں، یہ مین گلی تھی، یہ کنڈیشن ہے بازار کی۔ اچھا دوستو، یہ حفظ صاحب کا اسٹال ہے، ان کا برتن کا اسٹال ہوتا ہے ماشاء اللہ، گلاس وغیرہ ساری آئٹم ان کے پاس ہوتی ہیں، کافی آئٹم ان کے پاس ہوتی ہیں، یہ دیکھیں۔ تو بارش کی وجہ سے یہ دیکھیں، اب ان کو بہت زیادہ مشکلات نظر آ رہی ہے، یہ دیکھیں۔ تو بازار پھر اسٹارٹ ہو گیا لیکن اس طرح کام دوستو نہیں ہو رہا، یہ دیکھیں کافی سامان بھائی کا گلا ہو گیا، بہت زیادہ مشکلات ہیں، یہ دیکھیں۔ صبح پراپر ٹائم پہ بازار لگا لیکن یہ دیکھیں بھائی، اب صاحب مشکلات آ رہی ہے، دیکھو کاروبار جو اس طرح ہونا ہے، دیکھو ماشاء اللہ سارا سامان گلا ہو گیا، کافی نقصان بھائی کا ہو رہا ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنے پیارے سیٹ ہیں، یہ دیکھیں بازار کی کنڈیشن۔ ایک اسٹال رہ گیا، یہ بھائی عظیم کا اسٹال ہے، یہ منڈی بابر الدین سے آتے ہیں، ان کی یہ کنڈیشن دیکھیں سامنے بازار میں۔ لیکن دوستو ہمارا بازار بہت کامیاب ہے، یہ مرزا صاحب کا بازار ہے، بجوالا لگتا ہے ماشاء اللہ، بہت زبردست بازار ہے، لیکن بارش کی وجہ سے یہ صورتحال ہے۔ اچھا دوستو، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے، یہ دوستو بزنس آئیڈیا آپ کو پتہ چل جائے، بازار میں بھی ایسے ہوتا ہے کبھی کبھی، یہ بارش آ جاتی ہے کوئی مسئلہ بن جاتا ہے، لیکن پراپر یہ ماشاء اللہ ہمارا بازار بہت کامیاب ہے، زبردست بازار ہوتا ہے، کافی لوگوں کا ادھر کاروبار ہوتا ہے، ہفتہ بار جمعرات والے دن لگتا ہے یہ، تو یہ بارش کی وجہ سے تھوڑی مشکلات آئی ہے۔ نیکسٹ انشاءاللہ اللہ پاک نشا تو ہمارا بازار زبردست اپنی ٹیم پہ لگے گا، تو جو ہمارے انتظامی ہیں، جو نائک ہیں ماشاء اللہ بہت تعاون کرتے ہیں، تو ان کی سیٹنگ بہت اچھی ہوتی ہے، لیکن اللہ پاک کا نظام ہے، جب بارش آ جائے پھر یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ بقایا دوستو، ویڈیو اچھی لگتی ہے ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔